बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पिछले कुछ अरसे से मुल्क में जंगल का कानून नाफिज था। अब उसका दी एंड हो चुका है। मुल्क में कानून एक्टिव हो चुका है। पंजाब में नून लीग की सियासत का खात्मा हो चुका है। हमजा शहबाज की अचकन उतारने का अदालती हुक्मनामा आ चुका है। और इस वक्त पूरी पाकिस्तानी कौम के जहन में दो सवालात हैं कि इलेक्शन कमीशन ने नून लीग के खिलाफ फैसला कैसे दे दिया, और दूसरा सवाल ये कि क्या हमजा शहबाज अब भी वज़ीर आला हैं या नहीं है। तो इसका जवाब आपको आज की वीडियो में देंगे और इससे रिलेटेड सारी खबरें आपके सामने रखेंगे। और नून लीग में एक बड़ी दरार भी पड़ चुकी है, उसे भी एक्सपोज करेंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने महफूज किया गया फैसला सुनाया है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने फैसले में कहा कि मुनहरिफ अरकान पंजाब असम्बली से मुतल्लिक फैसला इत्तफाक राय से किया गया है। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई मुनहरिफ अरकान के खिलाफ रेफरेंस मंजूर कर लिया है। नाज़रीन, पीटीआई के 25 मुनहरिफ अरकान असम्बली डी सीट हो गए हैं, नाअहल हो गए हैं। अब ये इलेक्शंस भी नहीं लड़ सकेंगे। इलेक्शन कमीशन ने आखिरी वक्त तक इनको बचाने की पूरी कोशिश की, जैसा कि इलेक्शन कमीशन ने वफाक में मुनहरिफ अरकान को बचाया था। उस पर भी सुप्रीम कोर्ट को एक्शन लेना चाहिए ताकि मुल्क में दोबारा कोई इस तरह की गद्दारी ना कर सके, ताकि मुल्क में दोबारा इस तरह से मंडियां ना लगें, ताकि दोबारा आलमी ताकतें हमारे मुल्क में मुदाखलत ना कर सकें। तो पंजाब के जो मुनहरिफ अरकान थे, इनके मुंह पर तो कालख लग गई है। अब ये इलेक्शंस नहीं लड़ सकते। अब पीटीआई को चाहिए कि इनके खिलाफ केसेस दायर करें और इनसे वो पैसे भी निकलवाएं, क्योंकि इनका क्या है, ये किसी दूसरे मुल्क में जाकर शिफ्ट हो जाएंगे और वहाँ पर अयाशी की ज़िंदगी गुजारेंगे। इलेक्शन कमीशन के इस फैसले पर शाह महमूद कुरैशी ने एक ट्वीट किया और उसमें उन्होंने बताया कि देर आए दुरुस्त आए। बिल आखिर इलेक्शन कमीशन ने लोटों को कैफिर किरदार तक पहुँचा दिया है। पीटीआई मुनहरिफ अरकान डी सीट, जाली वज़ीर आला साहब, शेरवानी वापस लटकाने का वक्त हुआ चाहता है। उसके बाद साबिक वफाकी वजीर असद उमर ने इलेक्शन कमीशन के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कौम को मुबारकबाद दी और कहा कि ये लोग पैसा लगाकर हुकूमत में आते हैं और मजीद पैसा कमाते हैं। अरकान खरीदे जाते हैं, सेनेट की सीटें खरीदी जाती हैं। असद उमर ने कहा कि इस किस्म की सियासत के खिलाफ जहाद इमरान खान ने किया है। ये 25 लोटे अब अरकान असम्बली नहीं रहे। असद उमर ने कहा कि मैं इन लोटों पर करोड़ों रुपए की सरमायाकारी करने वालों से इजहार हमदर्दी करना चाहता हूँ। यहाँ सियासी पार्टियों ने सियासत को कारोबार के तौर पर इस्तेमाल किया है। इन्होंने कहा कि अब मशवरों का वक्त ख़त्म, नए इलेक्शंस का ऐलान करें। फवाद चौधरी ने ट्वीट किया कि आज पंजाब की इम्पोर्टेड हुकूमत अब अमली तौर पर ख़त्म हो चुकी है। बेनामो नेहाद वज़ीर आला हमजा शहबाज कोई शर्म करें और आज इलेक्शन कमीशन के फैसले के बाद फौरी इस्तीफ़ा दें। कोई एक ऐसी रिवायत छोड़ें जिस पर इन्हें कोई तो मुस्बत कमेंट दिया जा सके। नाजरीन, जब आवाम का समंदर सड़कों पर आ जाता है तो फिर कोई भी स्टेट मशीनरी, कोई भी ताकत, बड़ी से बड़ी ताकत कभी भी आवाम के सामने खड़ी नहीं हो सकी। और पाकिस्तानी कौम जो दहाइयों से सोई हुई थी, उसने आज दुनिया को बता दिया है कि हम जाग रहे हैं, हम एक जागती कौम है, हम एक जिंदा कौम है। और पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह से इमरान खान ने इन 3.5 सालों में जिस तरह से पाकिस्तान को इज्जत दिलाई, जिस तरह से भारत को और अमेरिका को जलील और रुस्वा करवाया, जिस तरह से इस्लाम को इज्जत दिलाई, कि आज आप सोशल मीडिया पर जाकर देखें, अरबी ट्वीट्स कर रहे हैं, अरबी वीडियोस बना रहे हैं कि खुदा के लिए इमरान खान को बचा लेना। हमारी मुसलमानों की एक ही उम्मीद थी, इमरान खान। तो इमरान खान एक बहुत बड़ा काम कर गए हैं कि इस कौम को जगा गए हैं, इस हजूम को एक कौम बना गए हैं। और आज देखें कि हवाओं का रुख किस तरह से बदल चुका है कि इलेक्शन कमीशन, जिसे नून लीग की एक सब पार्टी समझा जाता है, उसे भी आज नून लीग के खिलाफ फैसला देना पड़ा। वफाक के लोटों को बचाकर इलेक्शन कमीशन ने दुनिया को पाकिस्तान की एक बड़ी नेगेटिव साइड दिखाई, आवाम से अपना एतमाद खोया। और ये भी समझ नहीं आ रही थी कि फैसला महफूज करके क्यों बैठे हैं, फैसला सुना क्यों नहीं रहे और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ही क्यों फैसला सुनाया गया। एनीवेज, जो भी हुआ, पिछले कुछ अरसे से मुल्क में जो जंगल का कानून नाफिज था, जिससे कौम को तकलीफ हो रही थी, उसका दी एंड हो चुका है। अब कानून आपको एक्टिव होता हुआ दिखाई दे रहा है। और अब कौम के दिलों में कुछ सवालात हैं कि क्या अब भी हमजा शहबाज पंजाब के वज़ीर आला हैं या नहीं हैं। तो टेक्निकली तो हमजा शहबाज इस वक्त पंजाब के वज़ीर आला नहीं हैं, क्योंकि जिन अरकान के वोटों से वो वज़ीर आला बने थे, उन अरकान के वोट ही काउंट नहीं होंगे, वो अरकान ही डी सीट हो गए हैं। लेकिन अब सवाल ये है कि ये फैसला क्या उस वक्त से लागू होगा
یعنی 16 اپریل کے پہلے سے لاگو ہوگا یا اب سے لاگو ہوگا؟ اگر یہ فیصلہ 16 اپریل سے پہلے سے لاگو ہوتا ہے تو پھر تو عثمان بزدار ہی پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہیں، اور اگر ٹیکنیکلی دیکھا جائے تو عثمان بزدار اس فیصلے سے پہلے بھی پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے، کیونکہ ان کا استعفیٰ ہی منظور نہیں ہوا تھا۔ لیکن جیسا کہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ کچھ عرصے کے لیے ملک میں جنگل کا قانون نافذ تھا، تو اگر یہ فیصلہ اب 16 اپریل کے پہلے سے لاگو ہوتا ہے تو عثمان بزدار وزیر اعلیٰ ہیں، اور اگر یہ ابھی سے لاگو ہوتا ہے تو پھر دوبارہ سے الیکشنز کروائی جائیں گے، اور اگر دوبارہ سے الیکشنز ہوتے ہیں تو پنجاب میں حکومت بنانے کے لیے 186 سیٹیں درکار ہیں۔ حمزہ شہباز کو 197 ووٹ پڑے تھے، جس میں سے آپ اب 25 مائنس کر لیں تو 172 رہ گئے ہیں۔ 4 ارکان مزید ہیں جو ناراض ہیں، 10 پیپلز پارٹی کے ہیں، ان میں سے بھی کچھ بدل سکتے ہیں، تو ان کو کوئی 166 167 ووٹ پڑنے ہیں۔ تحریک انصاف کے اگر آپ 25 نکال لیتے ہیں تو ان کے پاس بھی 172 ووٹ رہ جاتے ہیں، ان کے پاس بھی 186 ووٹوں کی اکثریت نہیں ہے۔ لیکن اگر قانونی طور پر دیکھا جائے تو یہ 25 اراکین جو ڈی سیٹڈ ہوئے ہیں، ان کی سیٹیں پی ٹی آئی کی ہی تھیں۔ اب مریم نواز اس سب پر کیا کہتی ہیں؟ مریم نواز نے ٹویٹ کیا ہے کہ پی ٹی آئی کچھ بھی کر لے، شیر سے پنجاب چھیننے کا خواب چکنا چور ہوگا انشاءاللہ۔ پنجابیوں کو اپنے صوبے کو فراگوگی کی لوٹ مار اور تباہی کے حوالے کر دینے پر شدید غصہ ہے، جس کا حساب وہ انتخابات میں چکتا کریں گے۔ ای سی پی کو دن رات گالیاں دینے والے عمران خان کو آج تھوڑی شرم تو آئی ہوگی، مگر کہاں؟ ناظرین، مریم نواز اور مریم اورنگزیب معاف ہیں، کچھ بھی کہہ سکتی ہیں۔ یعنی ایک طرف نون لیگ، جس پر ہاتھ رکھو اربوں کی کرپشن ہے، دوست احباب رشتہ دار ایون کے ملازمین چپڑاسیوں کے اکاؤنٹس میں بھی اربوں روپے ہیں، لیکن عمران خان کی پارٹی میں ان کو کوئی نہیں ملا، فراگوگی کو لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، جو وزیر تو چھوڑو ایم این اے ایم پی اے بھی نہیں تھی، ایک مشیر بھی نہیں تھی، اور ان کو یہ فکر لگی ہوئی ہے کہ اس کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا۔ اپنا جواب یہ آج تک نہیں دے سکے، جن کے حوالے ہم نے ملک کیا ہوا تھا، ان کو پتہ ہی نہیں کہ ہمارے اکاؤنٹس میں اربوں روپے کون ڈال جاتا ہے۔ لیکن فراگوگی نے 3.5 سالوں میں 18 کروڑ روپے کیسے کما لیے؟ بھائی وہ جاگیردار ہے، آپ نے 5 سالوں میں اربوں ڈالرز کیسے کمائے ہیں، اس کا جواب پہلے دے دیں، کیونکہ جواب دینا آپ کو بنتا ہے۔ آپ کو ووٹ پڑا تھا، عوام نے آپ کے حوالے اپنا ملک کیا تھا، فراگوگی کے حوالے ہم نے ملک نہیں کیا تھا۔ اب ناظرین، ان کے آپسی اختلافات بھی منظر عام پر آنا شروع ہو گئے ہیں، جیسے کہ ہم آپ کو شروع سے بتا رہے ہیں کہ نواز شریف کبھی بھی خوش نہیں ہوگا کہ شہباز شریف وزیر اعظم بن گیا، اور نہ ہی مریم نواز کبھی خوش ہوگی۔ اور آپ کو پچھلے کچھ عرصے سے مریم نواز اپنے جلسوں میں کہتی دکھائی دی ہیں کہ نئے الیکشنز ہونے چاہیے، اور اب تو وہ شہباز شریف کو نئے الیکشنز کا حکم بھی جاری کر چکی ہیں۔ نواز شریف کو بھی اندر ہی اندر خوشی ہے کہ قوم نے دیکھ لیا کہ شہباز شریف ملک نہیں چلا سکتا، اور وہاں اسحاق ڈار بیٹھے خوش ہو رہے ہیں کہ مفتاح اسماعیل سے معیشت نہیں چل رہی۔ اب ملک کو میری یاد آ رہی ہوگی کہ میں کس طرح سے ڈالر کو جعلی طریقے سے سٹیبل کرتا تھا، جو اصل میں ملک کی تباہی کا باعث بنا۔ تو اسحاق ڈار آج کہہ رہے ہیں کہ مفتاح اسماعیل فیکٹری مالک ضرور ہیں، وہ فیکٹری بڑی اچھی سے چلا سکتے ہیں، کینڈی لینڈ کو بڑے اچھی طرح سے چلا رہے ہیں، سنیک سٹی ان کی فیکٹری ہے جس میں وہ چپس وغیرہ بیچتے ہیں، وہ بڑی اچھی طرح سے چلا رہے ہیں۔ معاشی ماہر نہیں ہے وہ، ان کو معیشت نہیں چلانا آتی، شاید اس لیے معاشی بحران ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ اور ناظرین، یہ بات بالکل درست ہے کہ ایک فیکٹری مالک کو آپ نے اٹھا کر ملک کا وزیر خزانہ بنا دیا، جن سے کل تک یہ سوال پوچھا جاتا تھا کہ آپ کے کوکومو کے پیکٹ میں 5 کوکومو ہوا کرتے تھے، اب 3 رہ گئے ہیں، اور وہ منصوبہ بندی کیا کرتے تھے کہ ان کو 3 سے 4 پر واپس کیسے لایا جا سکے۔ اب آخر میں آپ کو ایک اہم خبر دیتے ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی نے اپنے بیان میں الیکشن کمیشن کے فیصلے پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن نے ان ارکان کو صرف ڈی سیٹ نہیں بلکہ نااہل کر دیا ہے، ان ارکان کی سیاست اب ختم ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب اسمبلی کے آئندہ اجلاس میں الیکشنز بھی کروائیں گے، الیکشن کمیشن ہمارے 5 نئے ارکان کو نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دے گا، نون لیگ کے 7 سے 8 لوگ ابھی ہمارے ساتھ ہیں، وہ غیر حاضر ہو جائیں گے تو ان کے ووٹ مزید کم ہو جائیں گے، اور عمران خان جب مجھے کہیں آدھے گھنٹے میں اسمبلیاں توڑ دوں گا۔ لیکن اس سب کے بعد چودھری پرویز الہی کا ایک نیا بیان منظر عام پر آیا ہے۔ وہ اے آر وائی پر بات چیت کرتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ الیکشن صرف وفاق میں ہوں گے، صوبوں میں نئے الیکشنز کروانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب ناظرین، اس کی 2 وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ایک تو یہ کہ نئے الیکشنز کے لیے زرداری نہیں مان رہے، ان کو خطرہ ہے کہ کہیں سندھ بھی ان کے ہاتھ سے نہ چلا جائے۔ تو اگر صوبوں میں الیکشنز نہ ہوئے تو 1.5 سال تک سندھ زرداری کے پاس ہی رہے گا،
اور باقی صوبے تو ویسے پی ٹی آئی کے پاس ہیں. اور دوسری وجہ یہ چودھری پرویز الہی کی ذاتی خواہش بھی ہو سکتی ہے کیونکہ ان کو دکھائی دے رہا ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ بننے والے ہیں. اگر دوبارہ الیکشنز کروائی جائیں تو پھر پی ٹی آئی کسی اپنے بندے کو وزیر اعلیٰ بنائے گی. ناظرین آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز